अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ्रेंड्स, मेरा नाम है इमरान और आज आप दोस्तों के साथ में कुछ बातें शेयर करना चाहता हूं। उम्मीद करता हूं कि आप दोस्त मेरी बात के ऊपर गौर करेंगे। फ्रेंड्स, न्यूज़ में चल रहा था कि पाकिस्तानी न्यूज़ में कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट अभी कोशिश कर रही है कि जो दूसरे बैरून मुल्क के अंदर जितने भी पाकिस्तानी लोग हैं उनको सबको ले के आने की कोशिश कर रही है। तो फ्रेंड्स, मुझे ये बात बताएं आप सब लोग जो बैरून मुल्क में ये काम करते हैं पाकिस्तानी, कि आप लोग पाकिस्तान के अंदर जाकर क्या करेंगे। पाकिस्तान में अगर इस चीज़ की सहूलत हो, इस चीज़ की मेडिसन हो तो आप जाएं, हम लोग नहीं कहते आपसे, लेकिन वहाँ पे कोई चीज़ की सहूलत नहीं है। आप पाकिस्तान में जाएंगे तो जाने के बाद जब आप वहाँ पे टेस्ट जब आपका क्लियर हो जाएगा, फिर जाएंगे, अल्लाह ना करे ये वायरस के असरात बाद में अगर नज़र आए, आपकी वजह से आपकी पूरी फैमिली जो मुतासर हो जाएगी। बहुत सारा जो वायरस है आगे पीछे जब जिधर भी है फैल जाएगा। तो आप ऐसा क्यों नहीं करते, जहाँ जिस कंट्री के अंदर में आप हैं वहाँ पे आप अपने आप को सेव कर लें, घर के अंदर रहिए। कितने साल हो गए हम लोग पैसे कमा रहे हैं, तो कम से कम 1 महीना या 2 महीना कम से कम रेस्ट करें अपने घर के अंदर। हमारे पाकिस्तानियों की आदत पता है क्या है, हम क्या चाहते हैं कि हम अगर परेशान हैं तो हम दूसरों को भी परेशान देखना चाहते हैं, क्योंकि फितरत है हम लोगों की। अगर हम लोग, अभी मैं भी परदेश काट रहा हूँ, तो हमें भी चाहिए, मैं नहीं अगर मिसाल के तौर पर अगर गवर्नमेंट अभी बोलती है कि पाकिस्तानी लोग यहाँ से अभी जो जाना चाहते हैं तो जाएं, मैं नहीं जाना चाहता। वो इसलिए कि मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से मेरी फैमिली को कुछ प्रॉब्लम हो जाए। तो कोशिश करता हूँ कि यहाँ पे हम लोग अपनी लाइफ को सेव करने की कोशिश करें, बाहर ना जाएं। बस 1-2 महीने की बात है, जब ये मामला सही हो जाएगा तो फिर आप जा सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है। पाकिस्तान में इसकी कोई मेडिसिन वगैरह नहीं है कि जिसकी वजह से आप लोग ये कोशिश कर रहे हैं कि हम लोग पाकिस्तान में जाएं, अपना इलाज करवाएं अपनी फैमिली के साथ में। तो बहरहाल ये आपकी मर्ज़ी है, मेरा काम था आप दोस्तों के साथ में बात शेयर करना। तो परदेश की ज़िंदगी जो होती है वो हमें भी पता है, बहुत तकलीफ़ वाली ज़िंदगी होती है। तो गवर्नमेंट यहाँ पर हमारे ऊपर कोई तशद्दुद नहीं कर रही, कोई हमें तकलीफ़ नहीं दे रही। उसने हमें हर चीज़ प्रोवाइड की हुई है, सैनिटाइज़र है, मास्क हैं, हर चीज़ दी हुई है। तो आप लोग अपने घर के अंदर बैठिए, जहाँ जिस कंट्री में आप काम कर रहे हैं। 1-2 महीने की बात है, जब मामला ठीक हो जाए तो फिर आप पाकिस्तान में जाएं, कोई मुश्किल बात नहीं है। तो अभी गवर्नमेंट कोशिश कर रही है, जितने भी बैरून मुल्क में पाकिस्तानी हैं, आगे पाकिस्तान में हॉस्पिटल में इतनी जगह नहीं है, इलाज जो है ठीक तरीके से नहीं हो रहा, डॉक्टर लोगों को भी कोरोना वायरस लगा हुआ है। और दूसरा, पाकिस्तान में डॉक्टर लोगों की सेफ्टी के लिए कुछ जो सामान वगैरह नहीं है। तो ये पाकिस्तान के हालात ऐसे हैं, आप लोगों के सामने हैं। कितने डॉक्टर लोग जो हैं, अभी कितने जो नर्सेज़ हैं जिनको सामान मुहैया नहीं है, तो वो भी बग़ैर इस सहूलत से महरूम है। तो ये चीज़ें नहीं होने के बावजूद भी वो काम कर रही हैं, सिर्फ़ किसके लिए, वो कोशिश कर रही हैं कि अल्लाह पाक इस बीमारी को ख़त्म फरमाए। बस दुआ है, अल्लाह के आगे हम लोग दुआ कर सकते हैं। लेकिन जब तक, मेरी सब पाकिस्तानियों से रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़ के कहता हूँ, प्लीज़, सारी ज़िंदगी हम लोग पैसा कमाते रहेंगे, बस 1 महीना अपने घर में तकलीफ़ देखिए। उस ज़माने में भी तो लोग तकलीफ़ देखते थे, खाना नहीं होता था तो फिर भी सब्र करते थे। हमारी पाकिस्तानी कौम की बात ऐसी है कि एक दिन खाना ना मिले तो सर के ऊपर हाथ रख लेते हैं, बोलते हैं सारी ज़िंदगी कभी खाना खाया नहीं है। बेफजूल खर्ची करनी हो तो हमारे पाकिस्तानी गरीब तबका जो है वो सबसे पहले है। तो कोशिश कीजिए, मैं नहीं कहता कि पाकिस्तान में गरीब लोग नहीं हैं, बहुत गरीब लोग भी हैं, लेकिन कम से कम 1 महीना, जब आप 1 महीना कोशिश करेंगे अपने आप को घर में सेव करने की, तो इंशाल्लाह ये जल्दी ख़त्म हो जाएगा। जब आप परवाह नहीं करेंगे, अभी आप देखें कि पाकिस्तान में ये वायरस अभी था ही नहीं, तो उस टाइम में किसी को कुछ पता भी नहीं था,
کہ یہ کچھ ہونے والا ہے. میں نے اپنی فیملی کے لیے یہاں سے ویزا بھیجا ہوا تھا، وزٹ ویزا، اپنی فیملی کو بلا رہا تھا. مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ وائرس کے چکر میں یہ اتنا لمبا کام ہو جائے گا، لیکن میں بھی صبر کر رہا ہوں. ابھی گورنمنٹ نے جو بھی فیصلہ کیا وہ ہمیں منظور ہے، لیکن گورنمنٹ ہمیں اگر سہولت دے رہی ہے تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے گورنمنٹ کے رولز کو فالو کرنے کی. جب آپ گورنمنٹ کے رولز کو فالو کریں گے تو انشاءاللہ یہ جو بیماری ہے کرونا وائرس جو ہے اس سے جلدی نجات پا لیں گے آپ لوگ. تو کوشش کیجئے، پلیز اپنے گھر میں رہیے. اپنے ہاتھوں کو جو زندگی میں کبھی ہم نے ہاتھ صحیح طریقے سے دھوئے نہیں ہیں ان کو صحیح کر کے دھوئیں، کیونکہ ہم لوگ پہلے کیئر نہیں کرتے تھے یہ اس وائرس آنے سے پہلے. جب بھی ہم لوگ اپنے گھر میں جاتے تھے کوئی ہاتھ نہیں دھوتا تھا، اسی ہاتھ نہ دھوئے ہوئے کھانا کھا لیتا تھا، ایک دوسرے سے ہاتھ ملا لیتے تھے. حالانکہ کچھ بھی جو جراثیم لگے ہوتے ہیں ہاتھ کے ساتھ میں ایسے ہی دوسرے کے ہاتھ سے ٹرانسفر ہو جاتے ہیں. جب ہم ہاتھ ملاتے ہیں تو ظاہری بات ہے یہ جو بیماری ہے اللہ معاف فرمائے بہت خطرناک بیماری ہے. تو کوشش کیجئے، اگر ہماری پاکستانی گورنمنٹ اگر یہ پاکستانیوں سے کہہ رہی ہے کہ آپ اپنے گھر میں بیٹھیے، صرف 1 مہینے کی تو بات ہے. 1 مہینہ اگر بھوکے، میں نے جب میں سعودی عرب میں آیا تھا، مجھے 15 سال ہو گئے ہیں سعودی عرب کے اندر. تو میں آپ کو اپنی تھوڑی سی لائف کی ایک چھوٹی سی بات کہتا ہوں. جب نیا آیا تھا اس سعودی عرب میں تو کچھ حالات اتنے خراب تھے میرے کہ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں لگ رہا تھا کہ میں کیا کروں. میں نے 3 دن تک کھانا نہیں کھایا. آج الحمدللہ اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہے، لیکن صبر کیا. جب آپ صبر کریں گے تو صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے. لیکن ہمارے پاکستانی لوگ جو ہے نا صبر نہیں کرتے، اسی لیے تو وہ پریشانی ایک سے ایک. ابھی جب ڈیلی نیوز سنتے ہیں تو دماغ خراب ہوتا ہے. جب سنتے ہیں جی کہ مریض زیادہ ہو رہے ہیں، مریض جو ہیں کیسے زیادہ ہو رہے ہیں جی آج کورونا کے مریض جو ہیں 600 بڑھ گئے ہیں جی، 400 بڑھ گئے ہیں، اتنے کی موت ہو گئی ہے. موت برحق ہے، کل نفس ذائقۃ الموت. موت جو ہے برحق ہے، موت نے ایک دن آنا ہے، سب نے مرنا ہے. اللہ نے جو موت کا وقت لکھا ہوا ہے اس پہ آنا ہے. لیکن آپ اپنے آپ کو تو سنبھالیے، اپنی صفائی کا تو خیال رکھیے. میں پڑھا لکھا نہیں ہوں، میری ایجوکیشن جو ہے اتنی زیادہ نہیں ہے، میں میٹرک بھی کلیئر نہیں ہوں، لیکن پھر بھی الحمدللہ اس چیز کے بارے میں جب ہم لوگ سوچتے ہیں کہ یار کہ اپنی طرف سے تو کوشش کر سکتے ہیں، اپنی طرف سے کوشش کر سکتے ہیں کہ ہم لوگ خود بھی سیو رہیں اور دوسروں کو بھی سیو کرنے کی کوشش کریں. اگر گورنمنٹ نے کہا ہے، پاکستانی گورنمنٹ ہو یا کوئی بھی گورنمنٹ نے کہا ہے کہ اگر آپ نے درمیان میں ڈسٹینس رکھیں، فاصلہ رکھیں، تو کم از کم آپ سب لوگوں کو کیئر کرنی چاہیے. پاکستانی لوگ جب بھی نہ لگائیں نا ایک دوسرے سے تو ان کو سکون نہیں ملتا. وہ بولتے ہیں وائرس کچھ بھی نہیں ہے، یہ ہمارا کیا کرے گا، ہم جوان آدمی ہمارا کیا کرے گا. لیکن جب ہم لوگ ایسے سوچیں گے تو انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے. ہر ایک مشکلات کا سامنا ہمیں کرنا پڑے گا. جب آپ لوگ اپنی لائف کو سیو کریں گے، دوسروں کی لائف کو بھی سیو کرنے کی کوشش کریں گے، تو انشاءاللہ یہ جو بیماری ہے اس سے جلدی نپٹ لیں گے انشاءاللہ. اللہ کے حکم سے یہ بس دعا کریں. لوگ چھت کے اوپر جا کے جو ٹائم ٹیبل نہیں ہے تو پھر بھی اذانیں دیتے ہیں، حالانکہ جو اللہ پاک نے وقت، ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے. اللہ پاک نے جو وقت طے کیا ہوا ہے اذان کا، تو اس پہ اذان دیجئے، کوئی گناہ نہیں ہے. بس نبی کے حدیث سے اور قرآن سے ہٹ کر جب آپ کوئی کام کریں گے تو اللہ کی ذات اس سے ناراض ہو جائے گی. تو کوشش کیجئے نبی کی سنت پر عمل کرنے کی. تہجد پڑھیے. تہجد پڑھتے ہوئے ہمیں موت پڑتی ہے، کیونکہ ہم لوگ تہجد تو پڑھتے ہیں نہیں. کوشش کیجئے رات کو اٹھیے، نماز پڑھیے، تہجد پڑھیے، اللہ کے آگے دعا کیجئے. اللہ سنتا ہے، لیکن اللہ نے اپنے حال پہ اس لیے آپ لوگوں کو سب کو چھوڑ دیا ہے کہ کیونکہ ہم لوگ اللہ کو بھول چکے ہیں.
مشکل وقت آتا ہے تو اللہ کو یاد کرتے ہیں، جب مشکل وقت چلا جاتا ہے تو ہم اللہ کو بھول جاتے ہیں۔ تو فرینڈز، بات کہنے کا مقصد یہ ہے، بات بہت لمبی ہو رہی ہے، کوشش کیجئے فرینڈز، آپ سب پاکستانیوں سے ریکویسٹ ہے، جس ملک میں ہیں پلیز، مجھے پتہ ہے کہ تکلیف ہے بھائی، مجھے پتہ ہے پردیس بہت تکلیف والا، وہ جو پردیس جو ہوتا ہے کاٹنا بہت مشکل والا بات ہے۔ پردیس کی زندگی جو ہے نا بہت بہت تکلیف والی زندگی ہوتی ہے، اپنوں کو چھوڑ کے یہاں پہ رہنا بہت مشکل بات ہے، لیکن ساری زندگی پیسہ کمایا نا، اس گورنمنٹ نے کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ہمیں سیلری نہیں دی ہو، کم از کم اپنے پاس اتنے پیسے سیو رکھیں کہ 1-2 مہینے خرچہ جو ہے چل جائے، تاکہ ہم لوگ آرام سے 1-2 مہینے کے بعد میں جب سچویشن کے بارے میں پتہ چلے کہ پاکستان میں سچویشن ابھی ٹھیک ہے، کنٹرول ہو گیا ہے، تو سعودی گورنمنٹ کا بھی سسٹم جو ہے، جتنا یہ وائرس ہے یہ کنٹرول ہو گیا ہے، جب وہ ہمیں الاؤ کرے گی آرام سے ہم لوگ آئیں کو مشکل نہیں ہے، لیکن ایک چیز کا پتہ ہو کر بھی ہم لوگ غلطی کریں گے تو اس کی سزا بھگتنی پڑے گی ہمیں، تو کوشش کیجیے۔ تو پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔